السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، میں آپ سے آج ایک بہت اہم بات کرنا چاہتا ہوں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، آئی پلس ٹی وی 3 سال پہلے شروع ہوا، الحمدللہ آج کروڑوں گھروں تک پہنچ چکا ہے۔ ہماری صرف یہی کوشش ہے کہ ہم بندوں کا تعلق اللہ سے جوڑیں، اور اس کام میں ہمیں مددگاروں کی ضرورت ہے انڈیا کے ہر شہر میں۔ قرآن میں ذکر ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا، من انصاری الی اللہ، کون بنے گا میرا مددگار اللہ کے راستے میں۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، ہم آپ سے کہتے ہیں کہ کیا آپ بنیں گے ہمارے مددگار اللہ کے راستے میں؟ ان مددگاروں کو ہم نے ایک نام دیا ہے، فرینڈز آف آئی پلس ٹی وی۔ تو آئیے اس خوبصورت کام میں ہماری مدد کریں آئی پلس ٹی وی کے فرینڈ بن کر۔ ہم سب کو مل کر اس چینل کو مضبوط بنانا ہے، ہمیں اس چینل کو انشاءاللہ گھر گھر پہنچانا ہے، اس کا تعارف اور لوگوں سے کرانا ہے، اور اس وقت کی ایک بڑی ضرورت یہ بھی ہے کہ اس کے اخراجات پورا کرنے میں ہمیں ساتھ دینا ہے۔ آئی پلس ٹی وی کے فرینڈ بننے پر آپ کو آئی پلس ٹی وی کی اپیل بھیجی جائے گی۔ ان ڈونیشن اپیلز کو پہنچائیں اپنے دوست، اپنے پڑوسی اور کسی بھی ایسے شخص تک جو آئی پلس ٹی وی کی مدد کر سکتا ہے۔ یہ کوشش صرف آپ کے رب کے لیے ہے اور آپ کے دین کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے ہے۔ تو کیا آپ اس کام میں ہمارے ساتھ ہیں؟ اگر ہاں تو آئی پلس ٹی وی ایپ میں فرینڈز آف آئی پلس ٹی وی بٹن دبائیں یا اس نمبر پر ہمیں کال کریں۔ اور ہاں، آپ کیوں آئی پلس ٹی وی کے فرینڈ بننا چاہتے ہیں، یہ بات اگر آپ دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو ایک ویڈیو بنا کر ہمیں ضرور سینڈ کریں، ہم آپ کی ویڈیو انشاءاللہ آئی پلس ٹی وی پہ لائیں گے۔ آپ کا جذبہ انشاءاللہ دوسروں میں بھی جذبہ پیدا کرے گا۔ ہر مہینے ٹاپ آئی پلس ٹی وی فرینڈز کو آئی پلس ٹی وی کی طرف سے ایک فرینڈشپ سرٹیفکیٹ دی جائے گی۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم۔ اے ایمان والوں، اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے، اللہ تمہاری مدد کرے گا۔اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔